الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وأحبائه وعلماء أمته وصلحاء ملته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم عليه برادران اسلام پیارا مسلمان بھائرو عزیز دوستو اگے جمعے تے متاں جی خدمت میں عرض کیو ہو تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے ذات بابرکات جو حیثیتوں ٹرے ہن ان کھاں پو وری یو بھی من تواقی عرض کیو ہو تا محبوبن کریمن جے میراج شریف جو منزلوں بھی ٹرے ہن پاری محبوب جی حیثیت ہوئی بشری انہی حیثیت سان سندن منزل پہری بیت اللہ شریف خان بیت المقدس تائیں پوری تھی موں تواں کے اگے جمعے تے مختصر عرض کیو پر ان جا تفصیل موں تواں کے عرض کو نہ کیا ان خان پو وری بی منزل نبی کریم علیہ الصلات والسلام جی آہے بیت المقدس خان صدرۃ المنتہا تائیں یا وری پان کریمن ملکی حیثیت میں طے فرمائی
يعني بيو نمبر پابو بندی حیثیت آهي ملکی ملائکن واری انہی حیثیت میں اللہ جے حبیب بی منزل جی شروعات بیت المقدس خا ان جی پجانی ان پچھاڑی صدرت المنتہا تے ٹری منزل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی آخری منزل صدرت المنتہا کھا متھے لا مکانت آئیں یا وری اللہ جے حبیب کریم جے ذات بابرکات ٹری منزل حقی حیثیت میں تے فرمائی اللہ تعالیٰ جے حبیب کریم علیہ السلام جے انہی ٹرن ہی منزلن جو ٹرن جگہن تے جدا جدا قرآن پاک میں ایں حدیث پاک میں بیانا مو توہاں کے اگے دفتے تو کچھ مختصر بدھائیو ہاڑے تفصیل سان عرض کردس اللہ تعالیٰ توہاں اساں کے عمل جی توفیق عطا فرمائے ہکڑو دفعو حبیبن کریمن تے بلند آواز سان درود شریف پڑھندا ہلو اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم عليه پہری منزل جا مختصر تفصیل اللہ تعالی جل جلال ومن والو جے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پان تفصیل بیان فرمایا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا رجب شریف جی ستاویں جی راتا ما حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام ہانی جے کا مجھے چاچے جی نیانی یا حضرت علی جی بھیڑا انہی جے گھر میں آرامی آیا رب کریم جی ذات بابرکات پانے پیارے ملائک حضرت جبریل امین رکھے ملائک جے فوج سا روانو فرمائے مکھے جاگائے اللہ پاک جو پیغام پہنچایو آ جبریل امین عرض پیو کرے یا رسول اللہ مکھے اللہ پاک جبریل سا میکائیل اسرافیل حضرت عزرائیل گڈا ان فرشتن جے جماع سا اواں جے خدمت میں روانو فرمایو آ اللہ جی ذات بابرکات ارشاد فرمایو آ جبریل ونج ونی مجھے محبوب محمد کریم کے مجھے دیدار جے لا وٹھیا حقیقت میں اواں بدھو آ موسیٰ علیہ السلام من تو کہیو ہوں رب ارنی انظر الیک مولا سائیں مکھے دیدار کرا تا ما تو کے دسا اللہ سی فرمائے ہو لن ترانی موسیٰ تو دسی کو نہ سکدے اللہ سائیں یہ کو نہ چیو تا ما کے کیر بھی دسی کو نہ سکندو تو کون دسی سکندے تفسیر تمن تھا تا لن ترا میں جو کوئی مخاطب جیسی گئے میں اللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام سا نفی فرمائی تا تو ڈسی کو نہ سگھندے انی میں امکان آ تکو بیو ڈسی سگھندو ائے او بیو ڈسن وارو آ حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ہن دنیا دے تختے تے اہل سنت دے چینی امامن امام ابو حنیفہ امام شافعی امام مالک ائے امام احمد بن حنبل معنی مالکی شافعی حنبلی ائے حنفی انی چینی فقہن جے امامن جو متفقہ فیصلو آ تو ہن دنیا جے تختے تے ہن ظاہری اکھن سا کہ کے بھی طاقت نہ ہے جو اللہ جو دیدار کرے سکے خواب میں اشارے میں بے طریقے سا دیدار تھے او ممکنہ جے امام اعظم ابو حنیفہ پان فرمایو آ تا اللہ تعالیٰ متے مہربانی کئی خواب جی حالت میں مکھے اللہ تعالیٰ 70 دفعہ پانجو بے مثال دیدار کرایو آ وہ ابھی گالا انہی میں امکان میں کہیں کہ بھی شک نہ ہے پر جیکو ماں عرض تو تہاں جے خدمت میں کیا تن ظاہری اکھن سا ہن ظاہری دنیا میں کہیں بھی انسان کے طاقت نہ ہے انسان انہی میں چاہے نبی ہو جن چاہے ولی ہو جن چاہے غوث ہو جن چاہے صالح بانا ہو جن کیر بھی انسان کیڑے بھی وڈے مرتبے تے ہو جے ہن دنیا میں ہن ظاہری اکھن سا اللہ جو دیدار محالا بس یو دیدار جے کرے ہن دنیا جے تختے تے کہو تو محمد مصطفیٰ جے ذات بابرکات کہو تانے دسو موسیٰ علیہ السلام من تھو کہوں چون نب اللہ سی منجس ناممکن گالی اے نبی کریم دعا بکان گھریا عرض بھی کو نہ کہو آ حضور فرمائن تھا مو کنے آ خواہش بھی کان کہیا ارادو تھی دعا نہ سیکڑے دفعے تو مانو ہتھڑا کھڑے مولا ہے کم کر
پر ہتھن کھائن ہو سوا بھلا بغیر ہتھن جے کرے ارادو تھی پے خیال تھی پے تے ہیاں بھلا تھے سرکار فرمائن تھا تا ما کرے یا خواہش بکان کئی ایو جے کرے قرب کیو تا اللہ تعالی بغیر خواہش جے مجھے متا قرب فرمائے جبریل کے موکلے مکھے گھرائے پانجو دیدار کرایو ہو مولانا احمد رضا خان فاضل بریلوی تمام پانجو اہل سنت جو عاشق رسول عالم تھی گزریو ان انی بارے میں ایکڑو شعر چیو وہی سما تھا کہ پیک رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت کشاد ہے وہ تمہاری خاطر کلیم پر بند راستے تھے یا رسول اللہ ہلو تمہاں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جی ذات پا برکات گھرائے تھو اوہے دروازہ جے کہ موسیٰ کلیم اللہ جیلا بند ہوا اج رب کریم تہاں جیلا دروازہ ہوا کھولے شجا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی ذات پا برکات فرمان تھا جبریل سامو جی سواری روانی تھیا ہر اینی وچتے تفصیل تمام گھنا ہم اے تمہاں ہر سال بدھندہ ہوں دو بدھا تھا و گھنوں کرے تاکہ یاد ہوں دا پر خاص خاص گالیو بدھائیں دو حلا درود مجھے حبیبتے پڑھ دال جو اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و زواجہ و بارک و سلم علی تاکہ یہاں بگال بدھایا تو نبی پاک جو براک زمین تے پہ ہلیو چو تو سیر چھا جو زمین جو آنا سہیں پہری منظر کیڑی آدھا چاہو زمین جی لاتے گال ہے کیڑی منظر آ تو براک بکا تے پہ ہلیو زمین تے پہ رکھوڑی پہ پر کیتری انہ جی سپیٹ ہوئی یدعو الحافرہ الہ منتہ النظر جے جائے تے جبریل اسا جے کو براک گڑا انہ جی نظر جی التہا پہ تھی نظر جاتے آخری کھٹی پہ حبیبن کریمن جی ذات بابرکات فرمائن تھا منزل جے نظر جے انتہا تے پہنجی وکھا پیو رکھے بفٹ نا فٹ پنجا فٹ سو والن الہ منتہا نظر جاتے ہونا جے انتہا نظر جی پہی تھے جہے جائے ہونا جی نظر کھٹی پہ انہی نظر جے کھٹڑ واری جائے وکھو لکھائی پہ موجا دوستو انہ جو نالوا براک عربی زبان میں جے کا آسمان میں وجہ حل دیا انہی کے برق چہبوا یقاد البرق یختف ابصارہم اللہ تعالیٰ ہونا کے برق سجوا براک انہ جو سیغو تفضیل جو سیغوا کسرت جو سیغوا ہکڑی بجلی نہیں پر انہ براک میں انہ بجلی جہڑیوں کئی بجلیوں ہوئیوں اج کل جی سائنس بھی چوے تھی اج کل جا جے سائنس دان ہن انجینئر ہن بجلی جا ماہر ہن اوے چوندا ہن تہی جے کا آسمان میں کھون چمکندی ا ان جو چمکاٹ اترو پرے ویندو جو ہکڑے سیکنڈ میں ایک لکھ 86,000 میل تائی ویندی ا ایک لکھ 86,000 میل اکھ شمہ میں مکے خان مدینے مکے شریف خان بیت المقدس ہو 1500 میل کڑا سو میل دا 750 کو ہے ہن جے کو ہکڑے اکھ چھمہ میں لمحے میں برق براک بجلی 186,000 میل طے کرے تو مجھے سونا 1500 میل تا ماں سمجھا تو سیکنڈ جے کہ تمام ننڈڑے پتی میں اہڑی پتی جو آپ پتی بھی نہ تھی سکجے محبوب کریم علیہ السلام جو براک یہ کھڑی سمجھو تو مکے خان بیت المقدس ہکڑی وکھ میں پہنچے تو پہنچی سکے تو بھی پر اللہ تعالیٰ جے امر سا ہکڑی وکھ میں نہ ویو بٹرے وچ تے منزل طے کرے پیو ہکڑو مقام اڑو بھی آیو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پان فرمائن تھا جبریل مکھے عرض کیو یا رسول اللہ پانجے برا کے روکیو ما برا کو روکیو پان فرمائن تھا ہن جائے تے لہو پان فرمائن تھا ما لہی پیس ان کا پو جبریل مکھے چو یا رسول اللہ ہن جائے تے برکاتو نفل پڑھو اللہ تعالی جو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا مو نفل پڑھو جبریل امین مکھے بدھائیو جا یا رسول اللہ یہ اوہ مقام آجہ جو نالو بیت اللہ ما
ان کے اللہ پاک جی ذات بابرکات شرف نصیب فرمایو جو ہی اوہ جایا جے جائے تے اللہ جو پیارو نبی عیسی علیہ الصلوۃ والسلام جاؤ قرآن پاک میں ذکران حزی الیک بجزع النخلت تو ساقت الیک رتبا جنیا اللہ تعالی بی بی مریم کے فرمایو ہو ایو جو کو خجی جو سکل تھوڑا جان جے ہتھا تو ویٹھی آہیں تو کہ بار جو پیٹ میں درد تھیو آ بار جمر جو وقت اچھی چکو آ تو کہ سورہن ہانے یہ کر جو نے خجی جے تھوڑا کے لوڈو دے مارب کریم تو جے متا پاڑے پان خجی کے ساو کرے پھر بھی نازل فرمائن وارو آیا ان جائے جو نالو بیت اللہم اللہ تعالی جل جلالہ منوارو جے امر سا اللہ جو نبی عیسی علیہ السلام نے جائے تے جا ہوا محبوب کریم کا 600 سال اگے گزری ہوا امام الانبیاء 600 سال بعد میں آیا ہوا پر اللہ جے امر سا اللہ جو ملاک جبریل امین حضور کے عرصو کریا رسول اللہ ان جائے تے نفل پڑھو تا تہاں جے امت جے لا سبق تھی پوے قیامت تائیں چھو تا توا آخری نبی آئے ہو بیو نبی تکو نہیں دو اواں سمجھائے ونجو تجاتے اللہ جے نبی جا قدم لگدا ہن وا برکت واری جائے ہوندی آ اللہ جو نبی جمے خدا جے نبی جے جمن واری جا برکت واری جائے اے وا اتری تو برکت واری جائے آ تو جے لا مجھے لا تعالی کیڈی وڈی برکت واری جائے آ پر امام الانبیاء سید الانبیاء مجھو پیارو حبیب کریم بھی ان جائے تے شکرانے جو نفل پہ پڑھے مانا اوہ جائے قبولیت جی جائے مولا تو جا لکھ شکر جو چیو بکونا تھم پانی پان لامکانہ تے مکھے گھرائیو تھی اے شکرانے جو نفلا معلوم تو تا اللہ جا نبی ہو جر اللہ جا ولی ہو جر اللہ جا صالح بانا ہو جر انن جی بیٹھ کواری جائے ہو جے جمن جی جائے ہو جے آستانو ہو جے انن جے چلے جی جائے ہو جے عبادت جی جائے ہو جے یا انن جے قبر واری جائے ہو جے بھلی ان جائے تے آرامی ہو جل اوہ جائے اللہ جے ولین جی نبی ان جے وہن واری جائے برکت واری آ ایو ثابتا قرآن پاک مجائی حدیث مجا ای حضور جے فعل مبارک ما گروڑی صاحب فرمائیں دو جتھے رہا راتڑی سے سوہارا ہند اللہ جا بانا جاتے رات رہا نا وہ رات رہن واری جائے بے بھلاری یا سوہارو ہندوا عزت وارو مقام مرتبے وارو اچھو تو تے اللہ جے بانے جا پیر لگندا ہن اسا کے درگاہن سا محبت کرن کھپے اللہ جے ولین جے آستانن سا پیار کرن کھپے ایے نا تے مجھے پیر جو درگاہ وا بے سا محبت نہ ہے نا نا جے کو بھی سنی مسلمان آ جے جے قلب میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جی روشنی آ جے کے بھی اللہ ہی اللہ جے رسول سا پیار آ ان کے کھپے پانجے مرشد جے دربار جو تا ادب کرے پر اللہ جا ولی جتھے بھی ستلا ہو جن ساری رات سبحان جاگی جن یاد کیو انہن جی عبد اللطیف چوے مٹی الدھو مان کوڑے تھن قربان اچو آسن تن جے دروشری مجھے حبیب تے بلند آواز ڈاڑے ڈاڑے اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحابه وبارك وسلم عليه اکڑی گال یاد آئی آتا ہوں کہ بدایا ملفوظات شریف میں گالا ملفوظات حضرت پیر سائیں روزے دھنی سبھی تو رحمت اللہ علیہ ڈاڑے چو پان فرمائن تھا مجھو لار جو سفر ہو ماں لار پہ ویا ہی جے کو نیشنل ہائی وے آ کراچی کھا عورتے تو اچے سکھا تن کھا خیبر کھا کھنڈو کھا ہالا کھا یا پرانی سڑک ہوئی شیر شاہ سوری جے زمانے جی جیکے گھٹ میں گھٹ 400-500 سال گزریان کچی سڑک ہوں دی ہی انہی تے ہو گورنمنٹ پو روڈ اٹھائیو پر یا پرانے زمانے جی سڑکا شیر شاہ سوری ورکو بادشاہ تھی گزریوا جی ہندوستان پاکستان تے حکومت کیا مجا دوستو پیر سے روزے وارا فرمان پیا تو ماں انہی سفر سا ونیا پیو لاڑ پیو ونیا اٹھا نہیں گھوڑن تے جا مطلب حالا کھا
ऐं भिट शाह खां टपी अॻिते वियासीं लाड़ ॾे वञूं पिया परते हैदराबाद वारे पासे हाला बि टपी वियासीं भिट शाह बि टपी वियासीं भिट शाह खां परते वरी आहे खंडू स्टॉप उहो खंडू बि टपियासीं हाणे खंडू खां अॻिते रोड जे हिन पासे हिकिड़ो वली इहो आहे हज़रत मखदूम नूह होथियाणी रहमत लाले सभई जो रहमत लाले मां हुन बुज़ुर्ग जी ज़ियारत करे आयो आहियां حضرت مخدوم نوح ہوتھیانی اساجے سندھ میں نوح نالے چار بزرگ تھی گزریان ہکڑو مخدوم نوح ہوتھیانی رحمت اللہ علیہ بڑو کامل ولی وا بیو مخدوم سرور نوح رحمت اللہ علیہ دیکھو حالا میں جہنجی مزارا ٹرو مخدوم نوح رحمت اللہ علیہ سیوانی سیون جو وڈو ولی اللہ چوتھو مخدوم نوح رحمت اللہ علیہ سکھر میں بکری واری ٹکری تے ان بزرگ جی مزارا چارئی نوح سندھ جا ولی تھی گزریا ہن یہ جے کو مخدوم نوح ہوتھیانی آ یہ حضرت مخدوم سرور نوح خواب اگے آ حضرت روزے دھنی رحمت اللہ علیہ فرمائن تھا تا مکھے خبر کا نہیں تا بزرگ جی مزار کا تھے آ پاور فرمائن تھا ماؤنی در رستے سا لنجے اگتے روانو تھے سے بزرگ مکھا کئی سو سال اگے گزارے ہوا کئی سو سال اگے وفات کرے ہوا خبر ہوئی تا بزرگ جی ہن ایریا میں مزارا پر ڈٹھل کانے حضرت روزے دھنی رحمت اللہ علیہ فرمائن تھا دری ماں سن کسا انہ جے روزے جے سام ہو آئے آئے ہاں تا اللہ جے ولی جو روح مجھے استقبال جے لائے مجھے سام ہو آئے ہوا اللہ جے ولی جو روح چھا بابا چھو اللہ جے ولی جو روح مبارک پال فرمائن تھا جنہی مجھے استقبال جے لائے ہو پال فرمائن تھا مکھے خبر پئی تو خدا جے ولی جو آستانو ہتڑیا پال فرمائن تھا ماں بری اوہ دگو چھدے سندس دربار تے وجی حاضری بھریا ऐं दुआ घुरियमि पाण फरमाइनि था मूंखे एॾो करार ऐं राहत आई जो अलाह जे वलीअ जे दरबार ते वञण खां पोइ मां ईअं पियो महसूसु कयां त जहिड़ो मखदूम नूस होथियाणी रहमत लाले मूंसां भाकुर पाए मिली रहियो आहे मालूम थियो त अलाह वारनि जा आस्ताना बरकत वारा आहिनि चओ चओ अलाह वारनि जा आस्ताना हा किथां बि लंघी टाइम अथी त हाज़िरी ॾिजां पर जे भला तकिड़ो आहीं हाज़िरी नथो ॾी त टे कुल पढ़ी हथड़ा खणी दुआ घुरिजां या अल्लाह हे कुलनि जो सवाब इन वलीअ जे रूह खे बख़्शां थो इन वलीअ जे रूह जे सदिके मुंहिंजा बेड़ा बार फरमाए छॾियां इन में त ख़र्चु कोन्हे न अदा या इन में ख़र्चु आहे टाइम हुजे त हाज़िरी ॾे पर जे भला टाइम नाहे त टे कुल पढ़ी दुआ घुर रसूल अलाह फरमाईंदो आहे टे दफ़ा जेको कुल अलाह पढ़ंदो उनखे सॼे क़ुर शरीफ़ जो सवाबु मिलंदो दुरूद मुंहिंजे हबीब ते मिलंदा हुआसीं اللهم صل على سيدنا مولانا محمد والیہ و اصحابہ و بارک وسلم علی نبی کریم جی ذات بابرکات فرمائن تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام جے جمن واری جائے تے ماں نفل پڑھی وری براق تے چڑھیو آیا وری مجھے سواری اگتے روانی تھی آ پان فرمائن تھا رائے تو موسیٰ قائم یصلی فی قبرہ ایکڑے قبرستان وٹا چی مجھو گزر تھو او قبرستان او جے میں اللہ جو برگزیدو نبی موسیٰ علیہ السلام دفن تھل ہو نبی کریم فرمائن تھا رائے تو ماں ڈٹھو موسیٰ علیہ السلام کے قائمن بیٹھو فی قبر ہی پانچے قبر میں چھاپیو کرے یسلی نبی سے فرمائن پاتا قبر میں نماز بیٹھو پڑے اسا تا دنیا میں بھی کون تھا پڑھاؤں चला भला ॾंडा मोटा खायो पीओ न रुथिया पिया आहियूं नमाज़ जो टाइम थो अचे अलाए कीअं जुमे ते रड़ी अचूं था अलाह छल करे सभु नमाज़ी बणिजी वञो पंहिंजे ॻोठनि में नमाज़ूं पढ़ो घरनि में नमाज़ूं पढ़ो पंहिंजे ॻोठनि जे मस्जिदनि खे आबाद फरमायो मस्जिद न आहे त छोटड़ी मोटड़ी बि मस्जिद ठाहियो नमाज़ पढ़ंदा कयो भली कची हुजे छा बि हुजे अलाह जो घरु ठाहींदो ख़ुदा तव्हांजे लाइ जन्नत में घरु बनाईंदो ऐं नमाज़ी बणिजी पओ एॾी त नमाज़ प्यारी आहे जो ख़ुदा जो प्यारो नबी क़ब्र जे अंदरि बि रसूल अलाह खां ॿ हज़ार साल अॻे जहान छॾे वियो आहे पर महबूब करीम फरमाए थो ॿ हज़ार साल खां पोइ ॾिठोमांसि त ख़ुदा जो नबी नमाज़ बीठो थो पढ़े पियो قائمن بیٹھو آ کیڑی حالت میں آ سائیں بیٹھو آ نماز میں بیہ بو بیا نماز میں رکوع
کبوا نماز میں سجدو بھی کبوا نماز میں وہبو بھی سب نماز پر رسول اللہ فرمایو تما ہن کے نماز میں بیٹھل ڈٹھو کیڑے حالت میں ڈٹھو بس ہن ان میں ب مسائل ظاہر تھن تھا ایکڑو مسئلو ہو ت اللہ جا نبی جے راہن نماز جیرو پڑھندو مول توا سا جیرا مول پڑھو پہری گال تا نماز جیرو پڑھندو آ مول کون پڑھندو آ اللہ سے اسا کے جیرو رکھیو آ تا پانا بھی نمازی تھی پاؤ نا پہری گال ثابتی تا اللہ جا نبی زندہ ہن چو اللہ جا نبی بی گال یا ثابتی تا رسول اللہ جی نظر جے آڈو زمین جو اندر بھی گجھو نہ ہے حضور کریم جی ذات بابرکا زمین جے متھا تے ویا موسیٰ علیہ السلام زمین میں اندر دفن چلا پر قربان ونیا آمنا جلال محمد کریم تا جو مجھو حبیب کریم علیہ السلام فرماتا رائے تو موسیٰ قائم یسلی فی قبر ہی قبر جے متھا نہ بلک قبر جے اندر ما محمد کریم رٹھو تو موسیٰ نماز پڑھی رہو آئے ہاں ایکڑا مولوی ہن جن کتابن میں لکھو آ تہ ہن بھت جے پویا دیوار جے پویا نبی کے خبر ہی کرے بھت گھنا فٹا ود میں ود تھلے کا تھلی بابا با فٹ اڑھائی فٹ بھلا ٹے فٹ بھلا چار فٹ اجو کے زمانے میں تو نو انچی تھی دیوار ہلے مجھے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام جی ذات فرمایو تو او چون وارا مجھے لائے چون وارا تو نبی کے بھت جے پچھاں جی بھی خبر نہ ہے یہ نچے جا ماں محمد کریم تو قبر جے اندر بھی موسیٰ علیہ السلام کے نماز پڑھ دے ڈٹھو آئے رسول اللہ جی نگاہ جو تمام وڈو مقام انی موضوع تے وری کدے گالائے بو تو کے بدھایا تو نبی کریم جی نگاہ کتری وڈی آ صلات مجھے سائیں تے سیدنا و مولانا محمد واری و صحابی و بارک وسلم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا موسیٰ کھا روانو چسے ادھ سیکنٹ بھی کون لگو آ بیت المقدس پہنچا تا سوا لکھ نبی تبھی چاہن پر موسیٰ بھی اگے ہی بیٹھو ادا موسیٰ نماز پوری کئی ہاں بھگئی کرے دیو بیٹھو آ رکو کہیں یہ نہ نہیں وری رکو کھاؤ تھیو وری سجدے میں ویو دگ ڈٹھل کونے وجہ اگتے سجدے میں ویو سجدے کھا پو وری بھلا جے کا بی رکعت یا ٹری رہے ہوندی تو وہاں پڑھی ہوں نہیں بھلا کھڑی آخری رکعت ہوندی تو بھلا بیٹھو ہوں دو ویٹھو ہوں تو تحیات کا دعا درود پڑھو ہوں نہیں ان کا پو سلام ورائے ہوں نہیں ان کا پو قبر کے کھولیو ہوں نہیں پو نکتو ہوں دو باہر پو وری پندھ ہلیو ہوں دو ٹائم لگن دو یا نا اور ہی دو مصطفیٰ ٹائم کے ترو بدائیو اکھ پاڑا فرمان تھا ڈٹھو ماں سا قبر میں بیٹھو آ پہتو سا مقا گئی بیٹھو آ یہ چاہے جو اللہ جے نبیان جے حاضر آئیں ناظر ہو جڑ جو ثبوت آئے خدا جو نبی قبر جے اندر بھی آ تسابو خدا جو نبی مجھا پیارا دوستو بیت المقدس جے اندر بھی آ پر اگتے وری ٹری منزل تے بدھن دے نبی پا فرمائن تھا متھے آسمان تے ونیا تا موسیٰ آسمان تے بھی بیٹھو آ اڑے جے کرے موسیٰ علیہ السلام قبر میں بھی آ اے مولوی چندان نبی میرا جتے ویو نبی معراج تے ویو تا جی مانا اگے کون ہو تدی ویو نا نبی کریم ہجرت کئی مکے ہاں مدینے ویو تا جی مانا اگ میں مدینے کون ہو نا تدی ویو نا ہے ہے نبی کریم کے حاضر ناظر جے ثابت ہو جان جا نہ ہو جان جا دلیل تھا جن نبی حاضر ناظر کون ہے پر مو جا دوستو عزیز ما پچھا تھو تا موسی علیہ السلام قبر میں بھی آ موسی علیہ السلام بیت المقدس میں بھی آ موسی علیہ السلام وری چھے آسمان تے بھی آ ہکڑو مانو ٹن جگہ تے کیا جے موسی ٹن جگہ تے تھی سکے تھو تا جو کو موسی جو سرتاج محمد آ سو بھی چاہے چین جگہ تے تھی سکے تھو بیو
نبی کریم جی ذات بابرکات حاضر ناظر تھی سگن تا پیا اللہ تعالی پاجے محبوب محمد کریم کے توفیق عطا فرمایا درود مجھے حبیب دے بلند آواز اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحابه وبارك وسلم عليه اي بيب گال توا کے بدایا تے جے کے بھی خدا جا نبی ہویا حضور فرمایا تو ما ونیا تے مکھا سب نبی اگے بیٹھان انہن جو مزاروں خالی کو نہ ہوں قبروں خالی قبروں میں بھی ہویا بیت المقدس میں بھی وري محبوب صاحب کہہ کہ آسمان تے پہرے تے بے تے ٹرے تے اگتے تا کہ بدائیں دوسے اتے جن جن نبی ان جی ملاقات تھیا اوے قبرن میں بھی آہن محبوب صاحب بیت المقدس میں بھی آہن وري آسمان تے بھی نبی سا ملاقات کرے سگن تھا ایو اللہ تعالیٰ کے نبی کریم کے بازو کرے بدائیں ہو تو متا سبانے قیامت تائیں کے مانو پیدا تھن نبی جے حاضر ناظر جو انکار کن ما محمد کریم جی ذات حاضر بھی آیا تا ناظر بھی آیا حبیبن کریمن جی ذات بابرکات فرمائے سبحان اللہ اتے جو پہنچا تا سہی اللہ جا نبی جلیل القدر نبی بیٹھان موجا سونا سونے آدم خا وٹھی سونے عیسیٰ تائیں سرکار فرمایا ما ہی جو نظر کھڑی ڈوڑایا رسالت حضرت یوسف جڑو سونو نبی بھی بیٹھو آ داؤد علیہ السلام جڑو سہنے آواز وارو نبی بھی بیٹھو آ موسی علیہ السلام بھی بیٹھو آ موجو ڈاڈو ابراہیم خلیل اللہ بھی بیٹھو آ حضرت نبی کریم جی ذات بابرکات فرمائن تھا تا آدم علیہ السلام بھی بیٹھو آ او سنی مسلمان ہے دے نہاریو اے نبی موجے نبی کھا آگے گزری ویا یا نبی کریم کھا پو ظاہری طرح نبی کریم جا ڈٹھل ہوا او کیا تو سنانے تا ہی آدم آ کیا تو سنانے ہی موسیٰ ہے کیا تو سنانے ہی ابراہیم خلیل اللہ ہے کیا نبی کے خبر پیت ہے یوسف علیہ السلام آ معلوم تو تو بھلی لکھے سالک اور سرکار کا آگے گزرے پر مصطفیٰ سنانے تو سنانے تو یا نا ادا امتی ہے جو کو تو جو تو نبی ایسا کہ کون سنانا دو آو چبرا تو کہ کون سنانا دو پر امت کے رسول اللہ سنانا دو دیکھو چوے اسا کے نہ تو سنانے نا او سچو آ تو امتی کو نا امتی ہو جے تو سنانا ہی نا اڑے کے مری بروچ کھا پچھو کائیں بروہی کھا پچھو کائیں شر کھا پچھو سوے ہزارے ہونا جو بکریوں رڈھوں ہوں دیو آئے پر اجے بے دھن میں کا بکری گھر جیویں دیا تا چونڈے چھکے پانجی سنانے کڑھن دو آ دھنار پانجے دھن جی بکری سنانے سگے تو محمد امت چونہ سنانا دو رسول اللہ کے سنانا پجی توفیق آئے جے کو جیسا یاری لائجے تھی دوستی گنڈ جے تھی غلامی جو سندرو بدھ جے تھو امتی جا جو صدائے تھو او محبوب سنیانے بھی نتپو امتی چا جو مجادہ اسا کے تو بھروسو آ تا امتی تکھے تا نبی سنیانا دو آ پر ماں تو کہ یو بھی بدھایا تا کامل مرشد پانچے مرید کے بھی سنیانا دو آ آسائی نبی کے تو وڈی طاقت آ نبی جو تو وڈو مقام آ نبی تو پانچے امت کے سنانا دو آ پر جے کو کامل پیر ہوں دو آ سو بھی پانچے مرید کے سنانا دو آ لکھن جے تعداد میں سنانا دو اللہ تعالیٰ جو حبیب اسا کے انشاءاللہ تعالیٰ سنانے دو ای سنانا دو ای اسی نبی کریم جے ذات بابرکات کے بھی لکھن میں سنانا دا سو صلات مجھے سائیہ دے بلند آواز اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم ادا بٹے منٹ متھے تھن تڑا راز کون تھی نو پک ٹائم پورو تھیو آ چو تا نے سنت پڑھوں چو تا ایک گال بدھایا بدھایا سلا سلات مجھے سائیں اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه حضور کریم فرمائن تھا جری ماگ تے وجہ سے تو جبریل اچھے وہ قدم یا رسول اللہ سائیں اگتے تھے وہ مسلح خالی یا نماز پڑھائیو سرکار فرمائیو ماں جبریل کے جو جلیل القدر نبی بیٹھا ہن آدم مجھو ڈاڈو آ ابراہیم مجھو ڈاڈو آ موسیٰ کلیم اللہ صاحب کتاب آ داود علیہ السلام سونے آواز وارو آجو قیامت جے دہاڑے جمل زبور پڑھدو اے قرآن کریم جی سورت یوسف جی تلاوت کندو تو ماں ان کے آرام اچی ویندو ایڈو ہن جو آواز جبریل چو یا رسول اللہ نا تو محبوب محمد کریم جے موجودگی میں کہیں کے بھی طاقت نہ ہے جو نماز پڑھائے
ابا امام جے ہوندے جماعتی اگتے تھیندو نا امام اگتے تھے چھو بھلا سبب کیڑو ہو نماز اقصا میں تھا یہی سر آیا ہو مانا اول آخر اجے کا اقصا میں نبی سے نماز تو پڑھائے انہی میں راز ہو کیڑو راز ہو رب کے دیکھارنو ہو تا اول بھی محمد تا آخر بھی محمد یا خبر اب اللہ کے بدھانیا تربو امت جو نبی کون ہے کو بلک مو جو محبوب محمد کریم تو نبین جو بھی اماما نماز اقصا میں تھا یہی سر آیا ہو مانا اول آخر کہ دست بستہ کھڑے ہیں حاضر جو سلطنت آگے کر گئے تھے اج رب کریم کے دیکھارنو آ تا جے کہ اجن امتن جا امام ہا اج محمد کریم جا جماعتی آہن اد میں جے کہ اگوان ہا اوے مصطفیٰ جے پویاں بیٹھا ہن یہ سمجھو تا جہ جائے تے مصطفیٰ جا پیرا ہوا اتے نبین جا سر جھکیا پیا ہا اللہ جے نبین سجدہ پہ کیا مجھے حبیب کریم کے خدا کے دیکھارنو آ تا مصطفیٰ امام الانبیاء ہے چھائے اسا جو نبی ڈاڑے تو چھائے اسا جو نبی امام الانبیاء نبین جو امام آج انہی جے کرے رب کریم جے ذات بابرکات حبیب کریم کے نبین سگورن جو امام کرائے مصطفیٰ کریم نماز پڑھائی ائی ایہا نماز نفلی ہوئی کیڑی نماز ہوئی ادا داڑے جو کیڑی نماز ہوئی نفل جی نماز جی جماعت مکروہ مسئلہ تو جیکا نفل جی نماز ہوجے وہ اکیلی اکیلی پڑھجے جماعت سا نہ پڑھجے جماعت کہیں تو جماعت کرنو مکروہ وہ نبی کریم بلا مکروہ کم چھو کر آئے ہو یہ سرکار جو خاص ہوا الخاصۃ ما لا یوجد فی غیرہ خاص ہو چاہے بھائی ان کے جو انہی میں لبے بے جن لبے سرکار فرمائن تھا اللہ جے نبی ان گھری ہی دعا یا اللہ تو چاہے ہو وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ مولا تو روحن کا وعدو ورتو ہو تو نبی ان جا روح ہو محمد کریم اچے و سبھی ہن جا امتی تھی ونجو ہن تے ایمان آن جو نبی کہ ظاہری دنیا میں تو موقع کو نہ ملو پر ہانے نبی ان دعا گھری مولا تو حبیب کے معراج تے گھرایو اسا کے قبرن ما اجازت دے اسا دے روحن کے اجازت دے اسا جسمانی صورت میں نبی جو دیدار بھی کہوں تو نبی جے پویا نماز بھی پڑھوں یا اللہ جے نبی جی خصوصیت آ خاصو آ یہ کم تجھے مجھے لا نفل نماز جو جماعت مکروہ پر نبی جے لا مکروہ کانے اللہ جے نبی جی دعا قبول تھی رسول اللہ سبری نبی کے نماز پڑھائے سلام ورائے سبری نبی خطبہ پڑھا خطبہ پڑھی شکرانہ کہوں چھا جا مولا تجا لکھ شکرانہ جو اسا کے رسول اللہ جے پٹھیا نماز پڑھن جی توفیق نصیب فرمائی نماز ایکڑی پڑھوں یا گھڑیوں ڈاڑے گالا ڈاڑے گالا اگے جمعے تے بدھائے مائن وسری ہوئی تا ہکڑی نماز نبی ان پڑھی تا شکر کیوں ائی مجھے محبوب جے صحابن 12 سال محمد کریم دے پویا نمازوں پڑھیوں چاو سبحان اللہ مقام آہے یا نہ ہے نبی ان کے گھنی نمازوں نصیب تھیوں ڈاڑے جو گھنی پھولیا نتھا ماپن سینو کھلیو پیو تھن شکر پیا کن ہکڑی نماز رسول اللہ جے پویا پڑھیا وا صدیق عمر عثمان علی توہاں جو شان جو محبوب جے ذات جے پویا ہکڑی نماز نبی ان کے نصیب تھے تو نبی شکر نہ کر ائی مجھے محبوب کریم جا صحابی 12 سال محمد کریم جے پویا نمازوں پڑھن مٹھے محمد جا چارئی یار دلی مٹھے محمد جا چارئی یار دلی ابا بکر عمر عثمان علی مٹھے محمد جا چاو سبحان اللہ او مٹھے محمد جا چارئی یار دلی مٹھے محمد جا چارئی یار دلی
ابا بکر عمر عثمان علی مٹھے محمد جا نبی زی فرمان تھا نبیان خان موکل آئے ہانے ماما تھے روانو تھے ہانے متھے رہو یا ہکڑی منزل تھی پوری ہانے بی منزل شروع تھی انہی میں مصطفیٰ کریم اسا رگو ملائک گڑھن کیر گڑھن ادا ہانے یہا منزل بی بی اے نبی کریم جی حیثیت بی بی ملکی کیری حیثیت بشری منزل اب پوری تھی بشری حیثیت اب پوری تھی ہانے ملکی منزل شروع آ اے ملائک مجھے نبی کریم سا گڈھن انشاءاللہ تعالیٰ پو وری اندر جمعے تے جے کے جیرا اللہ کندو توا سا گڈ باسو وری ہو توا کے اگتے بیان بدھائے بدھا ہانے حبیب ملائکن سا کیا تو ونے پیو وما توفیقی اللہ باللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ جے سنتا پڑھیا سنتا پڑھو السلام علیکم ورحمت اللہ